السلام علیکم ناظرین, بہت کم لوگوں کو یہ پتہ ہوگا کہ گلاب کا پودا اور اسٹرابری کا پودا ایک ہی اسپیشی سے تعلق رکھتے ہیں. اسٹرابریز کے 7 اقسام پائے جاتے ہیں, جس میں چانڈلر, ٹورو, ٹپلس, کروز, ڈگلس, فجیرو اور یوکا ہونس شامل ہیں. ان تمام میں ڈگلس, فجیرو اور چانڈلر کا پھل سائز کے اعتبار سے دوسرے اقسام سے بڑا اور میٹھا بھی زیادہ ہوتا ہے. ناظرین, اسٹرابریز کے پودے جو آپ دیکھ رہے ہیں زمین سے باہر اور زمین کے اندر سائز خط کے لحاظ سے 30 سے 35 سینٹی میٹر تک بڑھتے ہیں, اور یہ جو ہمیں پھل دیتے ہیں یہ انتہائی دیدازیب اور نفیس پھل ہوتا ہے, جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے بے پناہ خوبیاں ڈال رکھی ہیں. اس میں منرلز, بےتحاشا سالٹس اور وائٹامنس شامل ہیں. اس پودے میں 5 قسم کے وائٹامنس پائے جاتے ہیں, جس میں وائٹامن سی, فولیٹ, وائٹامن کے, تھائمین اور نائسین شامل ہیں. اس کے علاوہ اس کے جو دیگر فوائد ہیں وہ بھی بہت زبردست قسم کے فوائد ہیں. اسٹرابریز دل کے مریضوں کے لیے بڑے فائدہ مند ہوتے ہیں. یہ گڈ کولیسٹرول یعنی ایچ ڈی ایل کو بڑھاتا ہے. اسٹرابریز ان ٹاپ 20 فروٹس میں سے ایک ہے جس میں بے تحاشا اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں. اس کے علاوہ اسٹرابریز جو ہیں یہ میگنیشیم اور پوٹاشیم کا میگنیفیسنٹ سورس ہیں. یہ ہمیں کینسر سے بچاتے ہیں, وزن کم کرنے میں ہماری مدد کرتا ہے اور قوت مدافعت کو بڑھاوا بھی دیتی ہے. یہ شوگر کے مریضوں اسے زیادہ استعمال کر سکتے ہیں, اس کے استعمال سے ان کا شوگر نہیں بڑھتا. سو آئی ریکویسٹ آل آف یو دیٹ جب بھی موقع ملے اس کا اپنی اور اپنے بچوں کی غذا کا حصہ ضرور بنائیں. شکریہ.